سوال کر رہا تھا کہ دو طرح کے شیعہ رہتے ہیں، شیعہ دو طرح کے نہیں ہوتے، شیعہ دو طرح کے نہیں ہوتے۔ عزیزان گرامی، یہ سازش ہے ایم آئی سکس والوں کی کہ ماتمیوں کو نمازیوں سے لڑاؤ۔ ہو نہیں سکتا کوئی نمازی ہو اور وہ ماتمی نہ ہو، ہو نہیں سکتا کوئی ماتمی ہو اور وہ نمازی نہ ہو۔ نماز تو ہمیں ماتم کی دعوت دیتی ہے۔ غور کر رہے ہیں آپ حضرات، یہ کوئی تقسیم نہیں ہے شیعوں کے اندر، یہ ایم آئی سکس کا کارنامہ ہے جو اس وقت ہمیں دنیا میں نظر آ رہا ہے۔ اور فرما رہے ہیں پاکستان میں ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے۔ کون کہتا ہے ہم میں اختلاف ہے؟ اس بچے کو جواب دے رہا ہوں، کون کہتا ہے ہم میں اختلاف ہے؟ ابھی ذاکر غضنفر عباس صاحب تھے، زیغم عباس صاحب پڑھ رہے تھے، میں نے انہیں سنا یا نہیں سنا؟ انہوں نے مجھ سے تو اجازت نہیں لی، لیکن میں نے کہا کہ جی اور پڑھیے، میں خود ایک ذاکر کی اولاد ہوں، میرے سات پشتوں میں ذاکرین چلتے آ رہے ہیں، میرے والد اب بھی ذاکر ہیں، سرائکی میں بھی پڑھتے ہیں، پنجابی میں بھی پڑھتے ہیں، سندھی میں بھی پڑھتے ہیں، اردو کے تو ادیب ہیں وہ۔ ان ذاکرین کا ہم پر احسان ہے، ان ذاکرین کا ہم پر احسان ہے، اس وقت میں تشیع کے سفر کو آگے بڑھایا ہے جس وقت میں سفر آگے بڑھانا مشکل تھا۔ کچھ پیسوں کے معاملات، کچھ مادی معاملات میں اگر آپ ان سے الجھ رہے ہیں تو بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے، تذکر دینے کی ضرورت ہے۔ امام حسین کی مجلس کی آپ نیاز کیا دیں گے ہمیں؟ مجھے طے نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ میں نے اگر طے کر کے مجلس کے پیسے لے لیے تو میں آخرت کا ثواب اپنا کم کر دوں گا۔ اور یہ پیسہ کتنے دن چلتا ہے بھائی؟ میں تو خود میں تجربہ کر رہا ہوں نا، بن مانگے بڑے بڑے لفافے ملتے ہیں، مگر یہ دیکھ رکتا ہی نہیں ہے، یہ دوسرے دن تیسرے دن سے زیادہ چلتا ہی نہیں ہے پیسہ۔ لہٰذا یہ والی الجھنیں نہیں۔